أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينحون عن المنكر، وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات، وأولئك لهم عذاب عظيم. اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے. تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم اس کے مطیع و فرما بردار ہو. اللہ کی رسی کو مل جل کر مضبوطی سے تھام لو، تفرقے میں نہ پڑو. اللہ کی نعمت کو یاد کرو جو اس نے تم پر کیا جب کہ تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے. بس اس نے تمہارے دلوں کو جوڑ دیا، اس کے احسان سے تم بھائی بھائی ہو گئے. تم آگ کے گڈھے کے کنارے تھے، بس اس نے تمہیں اس سے بچا لیا. اللہ اپنی آیات کو اسی طرح سے بیان کرتا ہے تاکہ تم راہیاب ہو. تمہیں ایک ایسی امت ہونی چاہیے جو خیر کی طرف بلائے، معروف کا حکم دے اور منکر سے روکے. اس کا دوسرا ترجمہ یہ ہے کہ تم میں سے کچھ لوگوں کو ایسا ہونا چاہیے جو خیر کی طرف بلائیں اور معروف کا حکم دیں اور منکر سے روکیں، اور یہی لوگ کامیاب ہیں. ان کی طرح سے نہ ہو جانا جو تفرقے میں پڑ گئے، جنہوں نے واضح آیات نشانیوں کے آ جانے کے بعد اختلاف کیا، انہی کے لیے سخت عذاب ہے. یہ سورہ آل عمران کی 102 سے 105 تک کی تلاوت اور ترجمانی آپ نے سماعت فرمائی. اس کے پہلے آیت نمبر 1 میں یہ بات کہی گئی ہے کہ اللہ کے ہو کے رہو. من یعتصم باللہ، اللہ کے ہو کے رہو. اور جو اللہ کا ہو کے رہتا ہے وہ حقیقت میں سیدھی راہ پا جاتا ہے. اللہ کے ہو کے رہنے کی علامت دوسری آیت میں بیان کی گئی، اور یہ بتایا گیا کہ جیسا اس کے ڈرنے کا حق ہے اس طرح سے اللہ سے ڈرو، اس کا تقویٰ اختیار کرو. اور یہ تقویٰ پوری زندگی میں ہے، مرتے دم تک ہے، زندگی کے ہر شعبے میں ہے اور زندگی کے ہر گوشے میں ہے، ہر لمحہ ہے. اس کا طریقہ کیا ہوگا، کیسے یہ تقویٰ حاصل ہوگا، اس کے لیے اگلی آیت میں کہا گیا کہ اللہ کی رسی کو مل کر کے سب لوگ تھام. اور اللہ کے رسی کو توڑنے والی چیز کا بھی ذکر کر دیا کہ تفرقے میں نہ پہنچے. اور پھر ماضی قریب سے ایک گواہی بھی پیش کر دی کہ ماضی قریب کی تاریخ میں تم دیکھ لو کہ عرب کا کیا حال تھا، اوس و خزرج کا کیا حال تھا، آپس میں کس طرح سے دست و غریبات تھے، کس طرح سے ایک دوسرے کے دشمن تھے، خون کے پیاسے تھے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑتے تھے. لیکن جب یہ اللہ کی رسی انہیں مل گئی تو وہ مل کر کے بھائی بھائی ہو گئے، اور وہ اس احسان کے بدلے میں اخوت کا ایک بڑا پرچم لے کر کے کھڑے ہو گئے. پھر
اگلی آیت میں یہ بات بتائی گئی کہ یہ اجتماعیت جو حاصل ہوئی ہے اس اجتماعیت کا مشن اور مقصد کیا ہے. بتایا گیا کہ یہ اجتماعیت جو اللہ کی رسی کو تھامتے ہیں سب مل جل کر کے, انہیں کرنا کیا ہے؟ ایک قوت بنتے ہیں, ایک طاقت بنتے ہیں. انہیں کرنا یہ ہے کہ معروف کا حکم دے. یہ کیسا گروہ بن جائے جو خیر کی طرف بلائے اور معروف کو حکم دے کا حکم دے اور منکر کو روکے. اور اس کے بعد کی آیت میں پھر ایک شہادت دی گئی ہے تھوڑے سے ماضی بعید کے, یعنی یہود اور نصارہ کی تاریخ سے, کہ یہود و نصارہ کو بھی حبر اللہ دیا گیا, اللہ کی رسی انہیں بھی دی گئی تھی, اللہ کی شریعت انہیں بھی عطا کی گئی تھی, لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے جو کیا وہ تم مت کرنا. تو اس میں یہ بتایا گیا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ, اس طرح سے مت ہو جانا جس طرح سے وہ لوگ ہو گئے. یہ وہ لوگ یہود و نصارہ جنہیں کتاب دی گئی تھی, اللہ کی رسی دی گئی تھی, لیکن انہوں نے تفرقہ کیا, اختلاف کیا, تو ان کے لیے سخت عذاب ہے. تو ان آیات میں یہ ہمارے انفرادی اور اجتماعی زندگی کے لیے بڑا پیغام ہے اور ہمارے اداروں کے لیے بھی بڑا پیغام ہے. پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں ایک قوت بننا ہے, ایک اجتماعیت میں جڑنا ہے اور ایک طاقت بننا ہے, اور اس طاقت کا ایک مشن دیا گیا ہے, اس کا ایک مقصد دیا گیا ہے. وہ مقصد اور مشن یہ ہے کہ ہمارے اداروں کا, ہماری اجتماعیتوں کا مقصد ہونا چاہیے معروف کو فروغ دینا, منکر کو روکنا, خیر کی طرف دعوت دینا. یہ وہ ان آیات میں بہت ابھری ہوئی باتیں ہیں جن چیزوں کو ہمیں اپنی زندگی میں پیش نظر رکھنا ہے اور اپنے اداروں میں, اجتماعی زندگی میں, انفرادی زندگی میں اس کا خیال رکھنا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.